अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। एक हादसा सियासी नहीं, इंतजामी मामला है। इस मसले पर सियासी बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, एक शख्स के जाँ बहक होने पर मुश्तइल लोगों ने टैंकर्स को नजर आतिश किया। जलाओ घिराव करने वाले 15 अफराद गिरफ्तार कर लिए। पीपल्स पार्टी चाहती है कराची में अमन बरकरार रहे। MQM रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा, ट्रैफिक हादसा लसानी, सियासी या इंतजामी नहीं, इंसानी मसला है। कराची में 100 से ज्यादा शहरी बेदर्दी से ट्रैफिक हादसात में जाँ बहक होते हैं। हुकूमत पहले एक्शन ले लेती तो इतना नुकसान ना होता। हुकूमत को अपनी जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। मुतनाज़ बयान देने वाले यहाँ होते तो मुतासरीन को मैसेज जाता, हम जिम्मेदार लोग हैं। पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली यूसुफ तालपुर इंतकाल कर गए। NA 213 उमरकोट से मुंतखब मेंबर कौमी असम्बली नवाब यूसुफ तालपुर के अहल खाना ने उनके इंतकाल की तस्दीक कर दी। नवाब यूसुफ तालपुर की नमाज जनाजा आज दोपहर 2 बजे उमरकोट में आबाई इलाके में अदा की जाएगी। शाजिया मरीका पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नवाब यूसुफ तालपुर के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कहा, मुश्किल की इस घड़ी में नवाब यूसुफ तालपुर की फैमिली के गम में बराबर के शरीक हैं। नवाब यूसुफ तालपुर की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। अडयाला जेल के अलावा हर जगह से अच्छी खबरें आ रही हैं। अडयाला जेल से खत पर खत आ रहे हैं, मिन्नतें हो रही हैं कि मुझे बचा लो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का नारोवाल जलसे से खिताब। कहा, जिस नवाज शरीफ को गिराने की कोशिश की गई, आज हर तरफ उनकी हुकूमत है। ये लोग मुल्क के डिफॉल्ट होने के इंतजार में थे। हमने पिछली हुकूमतों पर इल्जामात की बजाय काम जारी रखने को तरजीह दी। 1 साल के कम अरसे में नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाला। मरियम नवाज ने कहा, मुखालिफिन को कहती हूँ, देख लो, पंजाब में नवाज शरीफ की बेटी और विफाक में भाई है, दिन रात पंजाब के अवाम की खिदमत कर रहे हैं। की जमीन 2 साल पहले हर जगह से बुरी खबरें आ रही थी, तकलीफ दे खबरें आ रही थी हमारे मुल्क के पाकिस्तान के बारे में। हर जगह से अच्छी खबरें आ रही है सवाए एक जगह से, और वो अडयाला जेल है। वहां से सिर्फ खत पे खत आ रहे हैं, मिन्नतें हो रही हैं कि अल्लाह के वास्ते मुझे बचा लो। मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा, आज डिफॉल्ट कर जाएगा, कल डिफॉल्ट कर जाएगा। अगर आपके पास 1 मरले से लेकर 10 मरले तक की जमीन है और आपके पास घर बनाने को पैसे नहीं है, तो आपको पंजाब हुकूमत 15 लाख तक का कर्जा दे रही है। अलीमा खान ने कहा, बानी PTI की सेहत खराब होने की खबरों में कोई सदाकत नहीं। बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में रखा गया है। बानी ने वाज़ेह किया है, आप जो मर्जी प्रेशर डालें, डील नहीं करूंगा। अलीमा खान ने कहा कि जेल से 2 किलोमीटर पहले हमारी गाड़ी रोकी गई, वुकला को रोका गया। उन्होंने कहा, कौन पार्टी में आ रहा है, कौन जा रहा है, हमारे लिए बानी PTI अहम है। बुशरा बीबी को आइसोलेशन में रखा हुआ है। वो चाहते हैं कि वो ब्रेक डाउन करे, उनका ब्रेक डाउन हो। आइसोलेशन एक मुश्किल चीज होती है, वो इसलिए करना चाह रहे हैं ताकि मेरे ऊपर प्रेशर पड़े। बीबी पे जो प्रेशर डाला जा रहा है ताकि वो ब्रेक डाउन करे और मेरे पर प्रेशर पड़े। क्या प्रेशर है इमरान खान के ऊपर? 10 दिन के लिए क्यों बंद कर दिया गया है? हम ये उनको बताना चाहते हैं कि हम भी इस पे मोहतात हैं। आप जितना मर्जी हम सब पे प्रेशर डाल दें, लेकिन हमने मोहतात हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से पंजाब असम्बली के अरकान की मुलाकात हुई। नवाज शरीफ का कहना है कि पॉलिसी रेट में कमी ने कारोबारी बरादरी का एतमाद बढ़ाया है। सख्त माशी हालात के बाद महंगाई में कमी हुई, मजीद कमी से आवाम को मजीद रिलीफ मिलने की उम्मीद है। शहबाज शरीफ की मेहनत और जाफशानी का आलमी मालियाती इदारे भी एतराफ़ कर रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने मुलाकात करने वाले अरकान पंजाब असम्बली के लिए इजहार तशक्कुर किया। बहावलपुर, रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, लिया, DG खान, राजनपुर डिवीजन से ताल्लुक रखने वाले अरकान पंजाब असम्बली मुलाकात करने वालों में शामिल थे। नवाज शरीफ का कहना था, सियासी मैदान, दिफाई मैदान और तरक्की के मैदान में मुल्क और कौम की खिदमत का शानदार रिकॉर्ड रखते हैं। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब ने कहा है कि पुलिस गर्दी पंजाब समेत पूरे मुल्क में अरूज पर है। बुशरा बीबी और बानी PTI से वकला की मुलाकातें रोक दी गई हैं, किसी से बैकडोर मुलाकातें नहीं हो रही। पेशावर हाईकोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब ने कहा कि हम अपने कैद साथियों की रिहाई के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं है। शफाफ इंतखाबात चाहते हैं। जिस दिन हमारी हुकूमत आएगी तो 26वीं आईनी तरमीम हम वापस करेंगे।
اس گدی جو ہے وہ پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے، بالخصوص میں پنجاب کے بارے میں بات کروں گا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بشریف صاحبہ کو کل ایکسیس ان کا بند کر دیا گیا تھا، ان کی وکلاء سے ملاقاتیں بند کر دی گئیں۔ جہاں تک روابط کے تعلق ہے تو حکومت کے ساتھ فرنٹ ڈور بیک ڈور کوئی کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے۔ جتنے ملٹری فورس کے اسیران ہیں، ہمارے مختلف کیسز میں جو لوگ اسیران ہیں، جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ورکرز، ان ساروں کی رہائی کے لیے ہم لوگ کوشش کریں، کیونکہ یہ سب کے ساتھ پولیٹیکل پرزنرز ہیں۔ پاکستان میں رول آف لا نام کی کوئی چیز نہیں، اور 26ویں آئینی ترمیم سے ہم نے بائیک آؤٹ کیا تھا، وہ ایک انجینئرڈ امینڈمنٹ تھی جس کے اثرات جو ہیں وہ منفی ہیں، اور ہم نے کلیئر کٹ کہا تھا کہ جس وقت ہماری حکومت آئے گی اس کو آگے کریں گے ہم لوگ انشاءاللہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کابینہ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہمارا مشن ہے۔ لیفٹیننٹ حسن اشرف نے جام شہادت سے پہلے 6 خوارج کو ہلاک کیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا، ترکیہ صدر کے دورے کے دوران اہم MOUs پر دستخط ہوئے، ترکیہ کے ساتھ تجارت بڑھا کر $5 ارب تک لے کر جائیں گے، مل کر دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے اور ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہمارا مشن ہے۔ لیفٹیننٹ حسن اشرف، یہ نوجوان بچہ فتنہ جو ہے خوارج دہشت گرد، ان کے تعاقب میں جان وطن کے لیے قربان کر دی، لیکن جام شہادت نوش کرنے سے پہلے 6 خوارج کو اس نے جہنم رسید کیا۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ قربانیاں ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے۔ ترکیہ اور پاکستان کے درمیان کئی ہمارے MOUs اور ایگریمنٹ سائن ہوئے ہیں، اور ہم نے یہ بھی طے کیا ہوا ہے کہ ہم نے اپنی جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے اس کو بڑھا کر $5 ارب پر لے کے جانا ہے۔ MNS زرعی یونیورسٹی ملتان میں ارجنٹینا کے سفیر کا دورے میں تحقیق، جدت، ٹیکنالوجی کے تبادلے، دودھ گوشت کی پیداوار کے لیے جانوروں کی افزائش، نسل کو بہتر بنانے کے منصوبے بھی زیر غور لائے گئے۔ اس حوالے سے مزید بھی جانتے ہیں ملتان سے نمائندہ ABN نیوز اشرف جاوید کی اس رپورٹ میں۔ زرعی یونیورسٹی ملتان میں ارجنٹینا کے سفیر سیاستیان سیوا اور ڈپٹی ہیڈ آف مشن ایلس ڈوسیرو نے ایک روزہ دورہ کیا۔ اس دوران وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشتیاق رجوانہ نے کہا کہ ایمبیسڈرز کا دورہ پاکستان ارجنٹینا کی حکومتوں کے مابین دستخط شدہ مفاہمتی یادداشت کے تناظر میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ سفیر کے دورے سے زراعت اور ٹیکنالوجی کے میدان میں 2 طرفہ تعاون کو مزید فروغ ملے گا۔ باہمی اشتراک کے بہت سارے مواقع جو وہ آئیڈینٹیفائی کیے جائیں، اور یہ اب واپس جا کے اپنے ایمبیسی میں اپنے ملک میں جا کے وہاں پہ یونیورسٹیز کو اور بزنس مین کو بتائیں گے کہ کیا کیا اسپیکٹس ہیں جن میں پاکستان میں کام ہو سکتا ہے۔ Bigger discussions it is important also to get to know people and authorities first and to identify possible ways of cooperation. So that's why we were here today trying to see if we could work together. لائف اسٹاک جو پاکستان اور ارجنٹینا کا تھوڑا امتیاز ہے، اس کے حوالے سے کامن لائحہ بنانے کی مختلف معاملات زیر غور ہیں۔ پاکستان اور ارجنٹینا کی حکومتوں کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے سے نہ صرف معیشت پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے بلکہ یونیورسٹیز کے درمیان طالب علموں کے لیے نئے جدید تعلیمی ٹیکنالوجی کے راستے بھی ہموار ہوں گے۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ اشرف جاوید، ABN نیوز ملتان۔ سڈنی میں پاکستانی طالب علم جاں بحق، گھر میں الیکٹرک موٹر بائیک کی بیٹری پھٹنے سے آتش زدگی کے باعث پاکستانی طالب علم جاں بحق ہوا۔ افسوسناک واقعہ سڈنی کے مغربی علاقے گلڈ فورڈ میں پیش آیا۔ نیو ساؤتھ ویلز پولیس کے مطابق آگ لگنے کے دوران گھر میں موجود 5 افراد باہر نکلنے میں کامیاب ہوئے۔ جاں بحق نوجوان علی حیدر چٹھا کا تعلق علی پور چٹھا سے ہے۔ فائر فائٹرز نے کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا۔ برمنگھم میں فنڈ ریزنگ فیملی ایونٹ کا انعقاد، مخجر خواتین و حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ برمنگھم کی معروف سیاسی و سماجی رہنما محترمہ آسیہ حسین کی میزبانی میں منعقدہ پروگرام کے مہمان خصوصی معروف شاعر وسیع شاہ تھے، جبکہ اس دوران پاکستان میں غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ کے زیر اہتمام جاری فلاحی منصوبوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ تقریب میں غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ UK کے نمائندوں نے پاکستان بھر میں نادار بچوں کے لیے قائم تعلیمی اداروں کی تفصیلات بیان کی۔ تقریب کے دوران وسیع شاہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا
کہ تعلیم کسی بھی معاشرے کی ترقی کی بنیاد ہے. غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ جیسے تعلیمی منصوبے پاکستان کے روشن مستقبل کے ضامن ہیں اور ہم سب کو اس مشن میں ان کا بھرپور ساتھ دینا چاہیے. سعودی سفیر برائے فرانس فہد الروالی نے پاکستانی نژاد ڈاکٹر حمزہ تاج کو مریم میکبیا ایوارڈ شیلڈ پیش کر دی. سینٹرل افریقی وزیر برائے کلچر ماریپو تور رمضان نے ڈاکٹر حمزہ تاج کو مریم میکبا میڈل پہنایا. افریقی ممالک کی نمائندہ تنظیموں پر مشتمل جیوری ہر سال اپنے شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے افریقی اور یورپی شہریوں کے لیے اس ایوارڈ کا اعلان کرتی ہے. پیرس میں ہونے والی تقریب میں فرانس میں پاکستانیوں کے مثبت کردار کو سراہا گیا اور ڈاکٹر حمزہ تاج سکھیرا کی صنعتی و تجارتی میدان میں کامیابیوں کے ساتھ میڈیا کے میدان میں نمایاں کردار ادا کرنے پر خراج تحسین پیش کیا گیا. ڈاکٹر حمزہ تاج نے اس موقع پر کہا فرانس اور پاکستان کے لیے یکساں طور پر اعزاز اور عزت کا مقام ہے جس کے لیے تمام افریقی ممالک کے لوگوں آرگنائزرز اور صحافتی تنظیموں کا شکر گزار ہوں. برمنگھم میں محفل مشاعرہ کا انعقاد کیا گیا جس میں نامور شعراء اور ادبی شخصیات نے شرکت کی. برمنگھم سے ناصر محمود کی رپورٹ کے تقریب کے مہمان خصوصی ڈاکٹر عبدالباری تھے. برمنگھم میں رومی سوسائٹی یو کے تحت منعقدہ محفل مشاعرہ میں ممتاز شعراء نے اپنا کلام پیش کیا. شعراء افتخار جگنو، جہانگیر اشرف، ڈاکٹر مہتاب خان، فروغ نسیم، خواجہ محمد عارف، ڈاکٹر تاج علی نقوی، عامر امیر، ڈاکٹر رضیہ اسماعیل، جاوید اختر چودھری سمیت دیگر شعراء بھی شامل تھے. شعراء نے اپنے منفرد انداز میں سیرت طیبہ، عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اخلاقی روحانی اقدار پر مبنی کلام پیش کیا. منتظمین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ایسے ادبی اور روحانی پروگرام مستقبل میں بھی منعقد کیے جائیں گے تاکہ اردو ادب کی ترویج اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی عام کی جا سکے. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ.